ختم کرنے کے لیے کیا ہے معلوم آپ کو؟ سلام کو عام کیجیے. سلام کرنا بہت امپیکٹفل ہوتا ہے معلوم. جب آپ کسی کو سلام کرتے ہیں آپ محسوس کریں گے بڑی بڑی دشمنیاں ختم ہوتے نظر آتی دھیرے دھیرے. اور کیسے سلام کرو معلوم؟ دل کی گہرائیوں سے شدت کے ساتھ سلام کرو, محبت چھل کے سلام کے ساتھ. ٹھیک ہے, سلام ایک دم. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. کوئی بھی آدمی, میرا مسلمان بھائی, اختلاف ہے میرا, اس جماعت الگ ہے, مسلک الگ ہے, آرگنائزیشن الگ چلاتا, کوئی مسئلہ نہیں. سلام میں کوئی کمی نہیں ہوگی, کوئی ڈسکاؤنٹ نہیں دیا جائے گا, پورا پورا کیا جائے گا, اچھے انداز سے کیا دل کی گہرائیوں کے ساتھ کیا جائے گا. آپ دیکھیں گے نفرتیں پگھلنا شروع ہو جاتی, اتحاد قائم ہونا شروع ہو جاتا. آپ دیکھیے آپ راستے سے جا رہے ہیں, اجنبی آپ ٹریولنگ کر رہے ہیں, کوئی مسلمان یا سلام کیجیے, آپ کو ایک اتحاد خوشی محسوس. اس پورے مجمع میں جہاں صرف ایک مسلمان ہے آپ اپنے آپ کو مضبوط محسوس کرنا شروع کر دیتے. ایک بھائی ہے میرا, سلام کیا میں نے, جواب دیا کہ اچھے انداز. اب اسے کوئی مدد کی ضرورت ہے, مجھے کوئی مدد کی ضرورت, ہم لوگ ساتھ, سمجھ رہے ہیں؟ تو لہٰذا اس سے بھی دور ہوتی ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہے اور کہتی ہے, یہ سنن ابو داؤد کی روایت ہے, کہتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کسی مسلمان کے لیے درست نہیں ہے کہ وہ اپنے بھائی کو 3 دن سے زیادہ چھوڑے رکھے, تو جب 3 دن کے بعد اس سے ملے تو اسے 3 مرتبہ سلام کرے, اور وہ 1 بار بھی سلام کا جواب نہ دے تو وہ اپنا گناہ لے کر لوٹے گا لیکن تم بچ جاؤ گے. دو آدمیوں میں جھگڑا ہوا, 3 دن تک نہیں ملنا غلط ہے, ملنا چاہیے, لیکن 3 دن بعد بھی اگر ملے تو 3 بار سلام کرے, جو سلام میں پہل کریں گا وہ اچھا انسان ہوں گا, اور اگر جو سلام کا جواب نہیں دیں گا وہ پورا گناہ لے جائیں گا, تم بچ گئے اس. مطلب بغیر سلام کیے کہ نہیں رہنا چاہیے 3 دن زیادہ ایک مسلمان نے دوسرے مسلمان سے. تو خاص طور سے کسی سے اختلاف ہو, جھگڑا ہو, تو 3 دن کے اندر ضرور اس کو سلام کیجیے, بولنا جھگڑا ابھی باقی ہے لیکن سلام تو کروں گا. بولنا بولنے کا مطلب یہ کہ ٹھیک ہے آپ کا اختلاف ایسا ہے کہ اس کو آپ کو ابھی ڈسپیوٹ ہے, کنٹینیو کرنا ہے, سلام مت چھوڑو, لیکن دشمنیاں کم ہو جاتی, دشمنیاں کم ہو جاتی. میں آپ کو بتاؤں دشمنی کم ہو جاتی, بڑے سے بڑے ڈسپیوٹ. السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات اور صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آئے تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں. روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے IDs کو سرچ کریں. جزاک اللہ.